वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने दहशत गर्दी के खिलाफ अज़म इस्तेहकाम ऑपरेशन लॉन्च करने की मंजूरी दे दी। कौमी एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी के इजलास से खिताब में कहा, रियासत की अमलदारी को पूरी क़ुव्वत से नाफिज करना हमारी मुश्तरका ज़िम्मेदारी है। सूबाई हुकूमत सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी फ़ौज पर डालकर बरीउज़्ज़िम्मा नहीं हो सकती। इस तरह से दहशत गर्दी का खात्मा नहीं हो सकता। बोले, नरम रियासत सरमायाकारों का एतमाद हासिल नहीं कर सकती। दहशत गर्दी में मुबतला खैर मुस्तहकम रियासत में अच्छी मईशत का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। सिक्योरिटी को रियासत के सिर्फ एक इदारे पर छोड़ना फाश गलती होगी। दहशत गर्दी के खिलाफ कामयाबी के लिए सियासी और मजहबी तबके को किरदार अदा करना होगा। तवक्को है सूबे दहशत गर्दी के खिलाफ भरपूर हिस्सा डालेंगे और मिलकर दहशत गर्दी के नासूर का खात्मा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़रिए सदारत कौमी एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी का इजलास, चारों वज़राए आला की शिरकत, आर्मी चीफ, एयर चीफ समेत दीगर अस्करी हुकाम भी शरीक हुए। अंदरूनी बैरूनी सिक्योरिटी का तफसीली जायज़ा लिया गया। चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी को मज़ीद फूल प्रूफ बनाने के लिए इक़दाम तेज़ करने का फैसला। मुल्क दुश्मनों के एजेंडे पर अमल पैरा अनासर के साथ आहनी हाथों से निपटने पर जोर। सोशल मीडिया पर हिजान बर्पा करने वालों से कोई रियायत न बरतने के अज़म का इयादा। सीपेक का प्रोजेक्ट वो पाकिस्तान के लिए निहायत अहम है। ये हमारी सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज का ग्रोस फेलियर है कि आज हमारा दोस्त मुल्क चीन आके हमें ये कर रहा है। मैं डिमांड करूंगा अपने सिपाही सालार से और फॉर्मेशन कमांडर साहिबान से कि इमीडिएट कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस इस पे बुलाई जाए। चीन का पाकिस्तान की सरजमीन पर आकर सिक्योरिटी का मामला उठाना तशवीशनाक बात है। सिक्योरिटी में नाकामी क्यों हो रही है? अपोजिशन रहनुमा उमर अयूब का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल, कहा पाकिस्तान की सालमियत के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। सीपैक पाकिस्तान की मैशत के लिए निहायत अहम है। मैशत बिखरी पड़ी है। सूबों के बजट से मुतालिक वफाकी काबीना झूठ पर झूठ बोल रही है। चीनी शहरियों की हिफाजत के लिए इक़दाम के बारे में वज़ारत दाखिला में अहम इजलास। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सिक्योरिटी प्लान के SOPs पर अमल दरामद की हिदायत, कहा सिक्योरिटी प्लान में किसी किस्म की गफलत की गुंजाइश नहीं। इजलास में वज़ारत दाखिला समेत मुतल्लिक़ा इदारों की जानिब से मजमूई सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। इस इंटरव्यू का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नोटिस ले, अंडर 184(3) एक कमीशन ऑफ इंक्वायरी को इंस्टीट्यूट किया है। हमारे जो दारोवाल के फेक अरस्तू हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि जी लोग ये चाहते हैं कि इमरान खान को 5 साल तक जेल में रखा जाए, क्योंकि इस मुल्क को आगे ले जाने का सिर्फ एक यही तरीका है कि वो मुल्की मामलात में इंटरफेयर उनको ना करने दिया। मोहम्मद जुबैर का बयान PTI के बयान के मुताबिक और हमारे मौक़िफ़ की तायद है। सुप्रीम कोर्ट साबिक़ लीगी रहनुमा के इंटरव्यू का आज खुद नोटिस ले। तर्जमान PTI रऊफ हसन की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा मोहम्मद जुबैर का एतराफ़ी बयान आइन की खिलाफ वर्जी का संगीन मामला है। कोई मुहज़्ज़ब मुल्क होता तो बयान पर इंक्वायरी कमीशन बनता। मोहम्मद जुबैर ने अपने इंटरव्यू में कहा PTI हुकूमत गिराने के लिए जनरल बाजवा ने राब्ता किया। मरियम नवाज, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ भी साजिश में शामिल थे। मुलविस अफराद को सजा दी जाए। जाली अरस्तू ने बानी PTI को 5 साल जेल में कैद रखने की तजवीज़ दी। ऐसे बयानात से सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा। सुप्रीम कोर्ट को नोटिस लेना चाहिए। इनसे मुल्क संभल नहीं रहा। कोई सरमायाकारी करने को तैयार नहीं। बात के अंदर वाकया पेश आया है, हमें इस ऐवान को इस वाक़े का नोटिस लेना चाहिए, चूंकि हमारा मुआशरा एक ऐसी तबाही के किनारे पे पहुंच चुका है कि जहां पर स्ट्रीट जस्टिस, मॉब लिंचिंग के जरिए हम दीन के नाम को इस्तेमाल करके आइन, कानून, रियासत के तमाम बुनियादी असूलों को पैरों तले रोनते हैं। सानेहा सवात अफसोसनाक। दुनिया भर में पाकिस्तान के हालात पर सवाल उठ रहे हैं। ऐवान सानेहा सवात का नोटिस ले। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल का कौमी असम्बली में खिताब, कहा हम लोगों को मारकर लाशें जलाकर दुनिया को क्या पैगाम दे रहे हैं। इस्लाम ने लाशों की बेहुरमती की ममानत फरमाई। गलियों में होने वाले ऐसे इंसाफ को रोकना होगा।
سنی تحریک کے رکن ثناء اللہ مستخیل کی قومی اسمبلی میں نازبہ گفتگو، خواتین اراکین اسمبلی کا شدید احتجاج، اسپیکر نے اراکین کے مطالبے پر ثناء اللہ مستخیل کو بجٹ سیشن کے لیے معطل کر دیا۔ نازبہ الفاظ کارروائی سے حذف، سردار ایاز صادق نے کہا میرے پاس مذمت کے لیے الفاظ نہیں۔ پاکستان شدید معاشی بحران کا شکار ہے، مالیاتی ایمرجنسی لاگو کی جائے۔ صدر آصف علی زرداری پاکستان کو ایک بلاول ہاؤس اور اراکین پارلیمنٹ 25% جائیداد عطیہ کر دیں۔ رہنما ایم کیو ایم مصطفیٰ کمال کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا قوم 78,000 ارب کی مقروض ہے، قرض اور سود کی مد میں 9,775 ارب ادا کرنا ہے۔ اب قربانی طاقتور طبقے کو دینا ہوگی، ہم خود کچھ قربان کریں گے تو عوام بھی ٹیکس دیں گے۔ بجٹ میں تنخواہ دار طبقے پر تلوار چلا دی گئی، آئی پی پیز کے ساتھ معاہدوں پر نظر ثانی کی جائے۔ حکومت سے اپنے اتحادی سنبھالے نہیں جا رہے، مجھے نہیں لگتا یہ حکومت زیادہ دیر چل سکے گی۔ رہنما اسد قیصر کی میڈیا سے گفتگو، کا بجٹ میں ٹیکسوں کی بھرمار عوام پر ظلم ہے، انہوں نے عوام کا مینڈیٹ چوری کیا۔ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی دونوں منجھی ہوئی پرانی سیاسی جماعتیں ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اتحاد ہے انشاءاللہ تعالیٰ برقرار رہے گا، چونکہ اس کی پشت کے اوپر میثاق جمہوریت کی انڈرسٹینڈنگ بھی ہے۔ حکومتی اتحاد کو کوئی خطرہ نہیں ہے، وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے پبلک نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا معاشی ترقی کے لیے ملک کو استحکام کی ضرورت ہے۔ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی اتحاد کو برقرار رکھے گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور حکومتی کمیٹیوں میں معاملات طے پا گئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے بجٹ اجلاس کے بائیکاٹ کا فیصلہ واپس لے لیا۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی اراکین قومی اسمبلی کو بجٹ اجلاس میں شرکت یقینی بنانے کی ہدایات۔ مسلم لیگ نون کی جانب سے بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی۔ پیپلز پارٹی فائنانس بل کی منظوری میں ساتھ دینے کا اعلان 24 جون تک کرے گی۔ بلاول بھٹو زرداری 24 جون کو بجٹ پر اظہار خیال کریں گے۔ جماعت اسلامی کا بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف آج سے ملک گیر احتجاج کا اعلان۔ امیر حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس، کہا بجلی کے بل نہیں، بجلی کے بم آ رہے ہیں، بجلی کے معاہدے قوم کے سامنے لائے جائیں۔ فکسڈ چارجز بھی بل میں شامل کر دیے گئے، جن اداروں کی نجکاری ہوئی اس کا بھی حساب دیا جائے۔ حکمرانوں کے غلط فیصلے عوام بھگت رہے ہیں، بجٹ عوام دشمن ہے، تنخواہ دار طبقہ ہی پھنسے گا، ٹیکس دینے والوں کی ٹیکس بڑھا دیے گئے، مراد لینے والوں کو مزید چھوٹ دے دی گئی، پروفیشنل لوگ ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی سینٹ کی قائمہ کمیٹی خزانہ میں طلبی۔ قائمہ کمیٹی نے مقامی تیار اسٹیشنری پر 18% سیلز ٹیکس کی تجویز مسترد کر دی۔ $200 تک موبائل فون پر 18% سیلز ٹیکس کی تجویز بھی مسترد۔ کمیٹی نے غیر منافع بخش یا فلاحی اداروں کے نام پر فائدہ اٹھانے والوں کا ریکارڈ مانگ لیا۔ سینیٹر فاروق ایچ نائک نے کہا کہ چیریٹی کے نام پر لوگ امیر ہو رہے ہیں، یہ ٹیکس چھوٹ لے کر بیٹھے ہیں۔ کہا آئی ایم ایف کے دباؤ پر ہر چیز پر ہی ٹیکس لگایا جا رہا ہے، وہ وقت بھی دور نہیں جب قبر پر بھی ٹیکس لگے گا، ابھی آئی ایم ایف کو اس کا پتہ نہیں ہے۔ آئی ایم ایف نے بجٹ میں سخت معاشی فیصلوں کو خوشائند قرار دے دیا۔ بجٹ منظوری میں سیاسی جماعتوں کے مثبت کردار کی بھی تعریف۔ ذرائع کے مطابق آئی ایم ایف نے معیشت کی بہتری کے لیے ٹیکس کی چھوٹ محدود کرنے کو بھی رہا۔ آئی ایم ایف کے وفد کی اگلے ہفتے پاکستان آمد متوقع۔ وفد نئے قرض پروگرام پر بات چیت کرے گا۔ پاکستان نے نئے پروگرام سے قبل پیش کی شرائط پر عمل درآمد کیا ہے۔ سپاہی ہارون ولیم کی سینٹ پال چرچ راولپنڈی میں آخری رسومات۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی شرکت۔ وزیر اعظم نے دفاع وطن کے لیے مسیحی برادری کی قربانیوں کو سراہا۔ کہا مسلح افواج ایک مربوط یونٹ ہے، مسلح افواج میں ہر طبقے کی نمائندگی موجود ہے۔ ہارون ولیم نے وطن کے لیے جان کا نذرانہ پیش کیا، قربانیاں رائے خواہ نہیں جائیں گی۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا قوم مادر وطن کے دفاع کے لیے شہیدوں کی قربانیوں کی مقروض ہے۔
شہید کانسٹیبل محمد عدنان کی نماز جنازہ پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں ادا کر دی گئی۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق قمیانہ سمیت دیگر اعلیٰ افسران نے شرکت کی۔ سی سی پی او سمیت پولیس کے چاق و چوبند دستے کی شہید کے جسد خاکی کو سلامی، پھولوں کی چادر چڑھائی۔ بلال صدیق قمیانہ کا شہید کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت، کہا محمد عدنان نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے سر فخر سے بلند کر دیا۔ شہید کی یادیں ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گی۔ 18 ہزاری کے مقام پر دریائے جہلم میں طغیانی 30 سے زائد دیہات زیر آب، فصلیں تباہ ہو گئیں، علاقوں کا رابطہ منقطع۔ کوٹ شاکر، لطیف شاہ، کوٹلہ نیک احمد اور ملکانہ متاثر، سیلاب کی اطلاع نہیں دی گئی، نقل مکانی بھی نہ کر سکے، مقامی افراد انتظامیہ پر بھڑک اٹھے۔ شہر قائد کے مخین ہو جائیں تیار، بادلوں کے کراچی پر ڈیرے شہر کے مختلف حصوں میں گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان۔ درجہ حرارت 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف حصوں میں بادل پہنچ گئے۔ 24 گھنٹوں میں پنجاب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے بعض علاقوں اور بالائی سندھ میں بارش کا امکان۔